अस्सलाम वालेकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। क्या आप जानते हैं कि हमारा रब कितना मेहरबान है? वो रब जो हमें पैदा करने से पहले ही जानता था कि हम गलतियां करेंगे, गुनाह करेंगे, लेकिन फिर भी उसने हमें अपनी रहमत से नवाजा। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ मेरे बंदों, जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। बेशक अल्लाह तमाम गुनाहों को माफ़ कर देता है। बेशक वही तो है जो बहुत बख्शने वाला नाहत मेहरबान है। ये आयत हमें बताती है कि चाहे हम कितने ही बड़े गुनाहगार क्यों ना हो, अल्लाह की रहमत हमेशा हमारे लिए खुली है। इंसान जब दिल से तौबा करता है, नदामत के आंसू बहाता है, तो अल्लाह उसके तमाम गुनाहों को ऐसे मुआफ़ कर देता है जैसे उसने कभी किया ही ना हो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स खालस दिल से तौबा करे, अल्लाह उसके तमाम पिछले गुनाह ऐसे मिटा देता है जैसे वो पैदा होने के दिन था। ज़रा सोचिए, कैसा रब है जो हमें पलटने पर मुआफ़ कर देता है, बल्कि खुश होता है कि मेरा बंदा मेरे पास लौट आया। एक हदीस कदसिया है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए इब्ने आदम, जब तक तुम मुझसे दुआ करते रहोगे और उम्मीद रखते रहोगे, मैं तुम्हारे गुनाह मुआफ़ करता रहूँगा, चाहे वो आसमान की बुलंदियों को क्यों ना पहुँच जाएं। अल्लाह तो बहाने ढूंढता है हमें मुआफ़ करने के। वो तो रात के आखिरी हिस्से में आसमान दुनिया पर आकर पुकार पुकार कर कहता है कोई मग़फ़िरत मांगने वाला, मैं उसे बख्श दूँ? है कोई मांगने वाला, मैं उसे अता करूँ? आज हम गुनाह करते हैं, फिर शर्माते नहीं, दिल सख्त हो चुके हैं, लेकिन अल्लाह की रहमत कभी सख्त नहीं होती। इंसान अगर सच्ची नीयत से एक बार कह दे, या अल्लाह, मैं तेरी तरफ पलटना चाहता हूँ, मुझे माफ़ कर दे, तो अल्लाह अर्श पर बैठा उसकी तौबा कबूल करता है। ये मत सोचो कि तुमने बहुत गुनाह कर लिए। शैतान तुम्हें ये वसवसे देगा कि अब कुछ नहीं हो सकता, लेकिन शैतान झूठा है। वो चाहता है कि तुम मायूस हो जाओ। कुरान कहता है, बेशक अल्लाह की रहमत से सिर्फ गुमराह ही मायूस होते हैं। जब हज़रत उमर जैसे सहाबी जो माजी में इस्लाम के ख़िलाफ़ थे, इस्लाम कबूल करते हैं, तो अल्लाह उनकी हर गलती को नेकियों में बदल देता है। कुरान में है, अल्लाह उनके गुनाहों को नेकियों में बदल देता है। सूरह अल फुरकान आयत 70। तो अगर अल्लाह उमर को मुआफ़ कर सकता है, तो हमें भी मुआफ़ कर सकता है। बस फ़र्क इतना है कि हमने अभी सच्चे दिल से पलटना ही नहीं सीखा। याद रखो, तौबा सिर्फ़ अल्फाज नहीं होते, दिल का टूटना, आँखों का बरसना और नीयत का सच होना तौबा है। जब इंसान अल्लाह के सामने रोता है, तो वही आंसू उसे जहन्नम से बचा लेते हैं। आज रात सजदे में जाकर सिर्फ़ इतना कह दो, या अल्लाह, मैं थक गया हूँ, मुझसे गुनाह होते हैं, लेकिन तू मुझे छोड़ मत देना। और अल्लाह फरमाता है, मैं अपने बंदे से 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। तो फिर कैसा रब होगा जो अपनी औलाद को रोता देखकर भी नज़रअंदाज नहीं करता। यकीन जानो, अल्लाह कभी हमें तन्हा नहीं छोड़ता। बस हमें उसकी तरफ एक कदम लेना है, वो 10 कदम बढ़ाएगा। बेशक बेशक कोई शक नहीं,
اللہ تعالیٰ معاف کرنے کے لیے ہے ہر وقت اپنے بندے کو، اور بندے کو بھی سچے دل سے توبہ کرنی چاہیے اور اللہ کی طرف پلٹ جانا چاہیے۔ اور جب اللہ کی طرف بندہ پلٹ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی ہر جائز خواہشات کو پوری کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایک بندے تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، اگر تو میری چاہت پہ راضی ہو جائے تو میں تمہیں وہ بھی دے دوں گا جو تیری چاہت ہے۔ تو ہمیں سچے دل سے، ہمیں پختہ ایمان کامل یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے کچھ بھی جو بھی ہمیں مانگنا ہو ہم مانگیں، ہمیں کسی اور کی طرف مت جائیں، ہم کسی اور کی طرف مت دیکھیں، اور بس ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم انسان ہیں، ہم مسلمان ہیں الحمدللہ۔ اور ہاں اللہ تعالیٰ خود بتا رہا ہے کہ میرا بندہ گناہ بھی کرے گا، میرا بندہ خطائیں بھی کرے گا، لیکن میں معاف کروں گا جتنی بار وہ مجھ سے معافی مانگے گا۔ تو دیکھیں جب اللہ تعالیٰ ہر بار ہمیں معاف کرے گا، ہم جب بھی سچے دل سے معافی مانگیں گے اور ہم بچتے رہیں گے گناہ کرنے سے، اور اگر ہو بھی جاتا ہے تو پھر بھی ہمیں اللہ تعالیٰ سے جب بھی سچی توبہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہم کو معاف فرمائیں گے۔ تو بس ہمیں اللہ کی طرف لوٹ جانا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہنا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو بھی بات ہے دل کی جو بھی ہے وہ بس اللہ سے کرنی ہے، کیونکہ بندوں سے کر کے ہمیں شرمندگی بعد میں لوگ دلاتے ہیں، اور ہم شرمندہ ہوتے ہیں کہ ہم نے ان سے دل کی بات کہی اور انہوں نے پھر ہماری بات کا مذاق اڑایا۔ اور اللہ سے سجدے میں جا کے ہم جو بھی بات کریں گے، جو بھی ہمارے دل میں ہوگی، ہم کسی کو نہیں بتانا چاہ رہے اور اللہ سے باتیں کر رہے ہیں، تو ہمیں شرمندگی نہیں ہوتی بلکہ قلبی سکون اور ذہنی سکون ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بات کر کے ہمارا دل ہلکا ہوا ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو سنے گا، قبول کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو صراط مستقیم پر چلائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اسپیشلی فلسطین کے بہن بھائی بزرگ بچے اور جو بھی مسلمان آفتوں مصیبتوں آزمائشوں پریشانیوں میں مبتلا ہیں، اللہ پاک ان سب کی غیبی مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام انسانوں مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما دے، مصیبتیں دور فرما دے، ان کی غیبی مدد فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو نماز، قرآن پاک اور استغفار اور درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی بزرگ عورتیں بچے بیمار ہیں، اللہ پاک ان سب کو شفائے کاملہ عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ایک دوسرے کے لیے بھلائیاں کرنے والا، نیکیاں کرنے والا، ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت اور اخلاق سے پیش آنے والا بنا دے۔ اللہ تعالیٰ جو بھی ہمارے بچے بے روزگار ہیں، جو بھی پریشانیوں میں ہیں، جو بھی پردیسوں میں ہیں، جو بھی بچیوں کے جن کے رشتے نہیں ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کے لیے غیبی مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان سب کی پریشانیاں دور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کی جابس کے لیے، ان کی نوکریوں کے لیے غیبی مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے۔ آپ میری ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کر دیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔